बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। सबसे पहले ये कमेंट देखिए, हमारे राजपूत हैं, कहती हैं कि अपनी पसंद की शादी के लिए मैं एक वजीफा शेयर करना चाहती हूँ। मेरे अब्बू बहुत सख्त मिजाज थे। मैंने आज से 8 महीने पहले अपनी लव मैरिज के लिए ये वजीफा किया था और हम कजन्स हैं, बट मेरी बात मेरे अब्बू ने कहीं और तय कर दी, तो मैंने ये अमल स्टार्ट किया था और सिर्फ 3 हफ्ते किया था अभी कि मेरे ताया अब्बू खुद मेरे अब्बू को मनाने आए मेरे लिए, और अल्हम्दुलिल्लाह जनवरी में मेरी शादी है। माशाल्लाह से बहुत पावरफुल अमल है, आप सबके साथ लाजमी शेयर कीजिएगा। तो क्या पसंद की शादी इस्लाम में जायज़ है या नहीं है, और अगर जायज़ है तो इसके लिए कुरान और हदीस की रोशनी में हमें कौन सा ऐसा वजीफा मिलता है जिसको पढ़कर हम एक हलाल रिश्ते में बन सकते हैं, ये सब मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। नहीं ज़्यादा मेरे बहन भाइयों के मुझे मैसेजेस आ रहे थे कि आप ये लव मैरिज के हवाले से कोई वजीफा बता दें, आप ये कोई ऐसा वजीफा बता दें कि जिससे जो है वो हमारी शादी जल्दी हो जाए, बेहतरीन रिश्ते आए। तो क्या कभी आपने भी किसी से सच्ची मोहब्बत की हो, ऐसी मोहब्बत जो हलाल हो, पाक हो, मगर हालात, रिश्तेदार या तकदीर रास्ते में रुकावट बन जाए? तो जान लीजिए एक ऐसी दुआ है जिसने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की जिंदगी बदल दी थी, और यही दुआ मेरी इन सिस्टर ने पढ़ी जिससे अल्लाह सुब्हान तआला ने इनकी जिंदगी भी बदल दी। और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की जिंदगी में वो लम्हा ऐसा लम्हा था जब उनके पास कुछ भी नहीं था, ना घर था, ना माल था, ना सहारा था, बस एक दिल था जो अल्लाह के सामने झुक गया। और अल्लाह सुब्हान तआला ने इनकी जिंदगी में ना सिर्फ मोहब्बत, इज्जत, बल्कि रिश्ता भी अता फरमाया। जी हाँ, मैं बिल्कुल बात कर रही हूँ सूरह कसस की आयत नंबर 24 की, कि जिसमें अल्लाह सुब्हान तआला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का वाकया बयान किया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जो थे वो मिस्र से भागकर मदीन पहुंचे, तो वो थके हुए, भूखे, अकेले और बेसहारा थे। उन्होंने एक कुएं के पास 2 लड़कियों को देखा जो अपने जानवरों को पानी पिलाने के लिए इंतजार कर रही थी। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनकी मदद की और फिर एक दरख्त के साए में जाकर थक कर बैठ गए, और तब दिल की गहराइयों से उन्होंने अल्लाह से दुआ की। तो उनकी दुआ के ये अल्फाज अल्लाह सुब्हान तआला को इतने पसंद आए कि देखते ही देखते अल्लाह ने हजरत मूसा के लिए दरवाजे खोल दिए। इन्हें रिहाइश मिली, रोजगार मिला, इज्जत मिली। फिर हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की बेटी से निकाह की सआदत नसीब हुई। अगर आप भी मोहब्बत में हैं मगर चाहते हैं कि वो मोहब्बत निकाह में तब्दील हो, तो ये दुआ आपकी जुबान से निकले तो जमीन और आसमान हिल सकते हैं। आपकी दुआ अर्श तक जरूर पहुंचेगी, क्योंकि ये दुआ सिर्फ रिस्क के लिए नहीं है बल्कि हर किस्म की खैर के लिए है, और निकाह भी तो सबसे बड़ी खैर है। तो अब बात करते हैं कि क्या इस्लाम में लव मैरिज करना, किसी को पसंद करना, पसंद का इजहार करना हराम है? जी नहीं, बिल्कुल हराम नहीं। हराम तब बनता है जब वो मोहब्बत आपको गुनाह की तरफ ले जाए। तो अगर आपकी मोहब्बत पाक है, नियत है कि निकाह करना है, तो वो ऐन इबादत है, ठीक है, लेकिन इसको गुनाह की तरफ बिल्कुल नहीं लेके जाना। इसका ये मतलब बिल्कुल नहीं है कि आप सारी सारी रात जो है वो चैटिंग करें, बातें करें, एक दूसरे के साथ गप्पे लगाएं, बल्कि अल्लाह से मांगे, खुद को दस्तबरदार कर लें उस बंदे की मोहब्बत से, उससे बातचीत करना बिल्कुल जो है वो खत्म कर दें या फिर बहुत कम कर दें, लेकिन पूरी कोशिश करें कि अपने घर वालों को मनाएं दोनों एंड से, और जो है वो और निकाह का पैगाम भेजा जाए और अल्लाह पे तवक्कुल किया जाए कि अल्लाह जरूर हमारे हक में आसानियां करेंगे। और एक हदीस नबवी है कि जब तुम में से कोई किसी औरत को पसंद करे तो निकाह में जल्दी करे, क्योंकि देखें शैतान कभी भी नहीं चाहेगा कि वो आपकी मोहब्बत निकाह में तब्दील हो। वो हमेशा आपकी मोहब्बत को गुनाह के रास्ते पे लेके जाएगा, उसको हलाल नहीं होने देगा, उसको हराम के रास्ते पे ले जाएगा। तो इसीलिए हमारे नबी ने भी फरमाया है कि इसको फौरी तौर पे निकाह में तब्दील किया जाए, उससे निकाह किया जाए औरत को। यानी इससे हमें पता चलता है कि इस्लाम मोहब्बत को रोकता नहीं है बल्कि इसे हलाल रास्ते यानी निकाह में मुकम्मल करने की तालीम देता है। तो अब बिना इधर उधर की बातें किए हुए हम सीधे वजीफे की तरफ चलेंगे जो इन मेरी सिस्टर ने किया और जो मैं आपको बताना चाह रही हूँ। तो ध्यान से सुनिएगा, गौर से सुनिएगा। तमाम सिस्टर जो अच्छे रिश्तों के इंतजार में है, जो अरेंज मैरिज करना चाहती हैं लेकिन अच्छे लोगों में शादी करना चाहती हैं, बेहतरीन जगह पे शादी करना चाहती हैं, वो सब भी इस अमल को लाजमी करें। बहुत ज्यादा पावरफुल अमल है, ठीक है। तो तरीका समझ लीजिए। सबसे पहले आपने वजू करके पाक साफ जगह पर बैठ जाना है। 2 रकत आपने नमाज हाजत अदा करनी है। उसके बाद आपने 11 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। दुरूद इब्राहिमी के दरमियान में आपने बिल्कुल दिल की गहराइयों से डूब कर खुशू खुजू के साथ पूरे फोकस होके, कोई भी आपको डिस्टर्ब ना करे वो टाइम चूज कीजिएगा। फोकस्ड होके आपने ये दुआ पढ़नी है, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लतहु इलैया मिन खैरिन फकीर। ये दुआ हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ आपने पढ़नी है। इस दुआ का मतलब क्या है ये समझ लीजिए, क्योंकि आपको मतलब पता होगा तो
تبھی آپ جو ہے وہ صحیح سے ادا کر پاؤ گے۔ یہ سورہ القصص کی آیت نمبر 24 ہے، جس کا مطلب ہے اے میرے رب، میں اس خیر کا سخت محتاج ہوں جو تم مجھ پر نازل فرمائے۔ تو اس کو پڑھنا کتنی مرتبہ ہے اس کو آپ نے 313 مرتبہ ہر روز ادا کرنا ہے، اور اس کو 3 ہفتے کر کے دیکھیں، اللہ ضرور آپ کے لیے آسانیاں کریں گے۔ تو اس کو 313 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے اللہ سے، اور دعا کرنے کا طریقہ میں نے آپ کو بتایا ہوا ہے کہ سجدے میں جا کے آپ نے یا اللہ 3 مرتبہ پڑھنا ہے، یا رحمان 3 مرتبہ پڑھنا ہے، یا ارحم الراحمین 3 مرتبہ کہنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے جو ہے وہ یا حیو یا قیوم 3 مرتبہ کہنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے اپنی حاجت کی، اپنی خواہش کی۔ اللہ اس طرح سے دعا کرنی ہے کہ یا اللہ، جیسے تو نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ان کی تقدیر کی خیر عطا کی، ویسے ہی میری زندگی میں بھی حلال محبت اور نکاح کی خیر عطا فرما اور رزق عطا فرما۔ تو اس ٹائم پہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جو تھے وہ تنہا تھے، بھوکے پیاسے تھے، تو اللہ نے نہ صرف ان کو رزق عطا کیا، ان کو کھانا عطا کیا، بلکہ ان کو کھانا پکانے والی بھی عطا کی، ٹھیک ہے۔ تو یہ صرف شادی کے لیے نہیں، بلکہ اگر رزق میں تنگی ہے تو آپ تب بھی اس طریقے سے اس کو پڑھ سکتے ہو، اس دعا کو پڑھتے ہو۔ یہ بہت ہی پاورفل دعا ہے۔ تو اب آپ نے یاد رکھنا ہے، اس بات کو آپ نے یاد رکھنا ہے خاص طور پہ کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ دعا مانگی تھی تو وہ تنہا تھے، نہ کوئی مددگار تھا، نہ کوئی سہارا تھا، لیکن اللہ نے ان کی تنہائی کو رحمت میں بدل دیا۔ تو اگر آپ بھی تنہا ہیں، اگر کوئی آپ کو سمجھ نہیں رہا، اگر آپ کی محبت سچی ہے مگر رستہ بند لگتا ہے، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرح بس ایک دعا مانگیے، یقین کیجئے کہ اللہ خاموش نہیں رہتا، اللہ ضرور آپ کی مدد کے لیے جو ہے وہ لازمی اسباب بنا دیتا ہے، ٹھیک ہے۔ اللہ دیکھ رہا ہے کہ آپ کی نیت، آپ کے آنسو اور آپ کی دل کی جو دعا ہے، جو لفظوں سے نہیں نکلتی، اللہ آپ کے سجدوں سے، آپ کی پکار سے جو ہے وہ سنتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو لاسٹ میں آپ سے کہنا چاہوں گی کہ محبت اگر اللہ کے لیے ہو اور نکاح کے ذریعے حلال بنانا مقصد ہو تو وہ دعا کبھی بھی رد نہیں ہوتی۔ اللہ وہی رب ہے جس نے موسیٰ کی دعا سن لی تھی، جس نے حضرت یوسف علیہ السلام کی پکار سنی، جس نے حضرت یونس علیہ السلام کی پکار سنی، وہ آج بھی سن رہا ہے۔ بس ایک سچے دل کی صدا چاہیے، ایک صاف دل کی صدا چاہیے۔ تو اب یہاں پہ بہت زیادہ یہ سوال ہے گا کہ ابھی ہم آلریڈی سورہ محمد پڑھ رہے تھے، سورہ بقرہ پڑھ رہے تھے پسند کی شادی کے لیے، اچھے رشتوں کے لیے، تو ان سے میں کہوں گی کہ وہ اس کو کنٹینیو رکھیں، اس کو اسکپ نہیں کرنا۔ سورہ محمد کو آپ نے پڑھتے رہنا ہے، بالکل اسی مقصد کے لیے پڑھنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ سورہ بقرہ بھی پڑھتے رہنا ہے آپ نے، اور شام کو عشاء کے ٹائم آپ نے 313 مرتبہ اس دعا کو پڑھنا ہے اول آخر درود شریف کے ساتھ باوضو حالت میں۔ اللہ ضرور آپ کی پریشانیاں دور کریں گے، اور پیریڈ کی حالت میں بھی اس کو چلتے پھرتے آپ پڑھ سکتے ہو، کوئی حرج نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں کرے، سب پہ اپنا رحم کرے، فضل کرے، آمین ثم آمین۔ So let's get started with today's dua series. اللہ پاک شزیلہ یاسمین چیری سٹون اقصا زین احمد تنزیلہ ذوالفقار مزلفہ سرفراز این پیرس اینی جان خان رفیق مہر فاطمہ خاتون وحیدہ ملک وسیم معروف فرید عمرانہ پروین موہن نسیم احمد مغل انمن خالد اشفا فاطمہ پروین عمران راشد فاطمہ ریا شیبہ میر محسن رضا حریم خان محمد عبداللہ ارسلان شاہین پروین مبشرہ آصف پاشا صدر شہباز احمد مغل آمنہ عمران ناصر مراد سبیحہ فاروقی رضوانہ خان مسز علی زینب انمام وسیمہ بیبی علی مسز طارق ہینا کوثر نہید خان علیزہ انمول نقوی مسز اواز شفقت اللہ خان لالا ستار حبیبہ شکیل نسرین شمیم راحت صفیہ حسبن ہند آسیہ اسنا شمیم بشیر پیرزادی صوفیہ خانم شیخ امیر مس دانش نادیہ نشا مائلہ علی طلال شاہدہ نواز ارہا سلمان مکائل حیدر فاطمہ سائرہ کرن طاہرہ مونا بشرا داؤد حاشر ناز ناصرہ شاہد ماجد خورم سریا انور ملک۔ اللہ پاک میں جن بہن بھائیوں کے نام لے سکی اور جو میری بہنیں رہ گئی ہیں جن کے میں نام نہیں لے سکی، اللہ پاک ان سب کی حاجات کو پورا کر دیجئے، ان سب کی دلی مرادوں کو پورا کر دیجئے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عطا کیجئے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں اولاد کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو اللہ دین اور کی خوشی سے نواز۔ پاک جو میری بہنیں شوہروں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں میں محبت ڈال دیجئے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں ذاتی گھر کی خواہش رکھتی ہیں، اللہ پاک ان کو ذاتی گھر عطا کیجئے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں آپ کے گھر کی زیارت کی خواہش رکھتی ہیں، اللہ پاک ان کو اپنے گھر کی زیارت کروانا۔ اللہ پاک جو میری بہنیں رشتوں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو بہترین اور نیک ہم سفر سے نوازیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت تندرستی والی زندگی عطا کیجیے۔ اللہ پاک جن میری بہن بھائیوں کے والدین حیات نہیں ہیں، اللہ پاک ان کے درجات کو بلند کیجیے، ان کی مغفرت کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ملک پاکستان پر خیر کیجیے، جتنے بھی لوگ سیلاب کی وجہ سے متاثر ہوئے ہیں، اللہ پاک ان کی زندگیوں کو پھر سے بحال کر دیجیے۔ اللہ پاک ہم سب کی دنیا اور آخرت کو سنوار دیجیے۔ اللہ پاک ہمیں دنیا میں بھی عطا کیجیے، ہمیں آخرت میں بھی بہترین مقام عطا کیجیے، آمین ثم آمین۔ بے شک میرے مولا آپ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو توفیق دیے رہنا کہ ہم آپ سے مانگتے رہیں، آمین ثم آمین۔ اگر آپ لوگ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو کامنٹ میں اپنا نام اور دعا مینشن کیجیے گا، انشاءاللہ ہم سب مل کے آپ کے لیے دعا کریں گے۔ اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔